साथ कि हुकूमत ने 15 दिन बाद ही आवाम पर दूसरी बार पेट्रोल बम गिराने की तैयारी कर ली। ओगरा ने पेट्रोलियम मसनूआत 10 रुपये फी लीटर तक महंगी करने की सिफारिश कर दी है। ओगरा ने 16 अक्टूबर से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफे की समरी हुकूमत को इरसाल कर दी है, जिसमें पेट्रोल की कीमत में 5 रुपये 90 पैसे फी लीटर इजाफे और हाई स्पीड डीजल 10 रुपये फी लीटर महंगा करने की तजवीज़ दी गई है। कीमतों में इजाफे की हतमी मंजूरी वज़ीर आज़म इमरान खान देंगे। नई कीमतों का इतलाक वज़ारत ख़जाना के नोटिफिकेशन के बाद होगा। ज़राए के मुताबिक लेवी और सेल्स टैक्स कम करके आवाम को रिलीफ फराहम किया जा सकता है। उधर सिंध में कराची समेत 7 बड़े शहरों में आज मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी आयद कर दी गई है। सिंध हुकूमत ने आज 15 अक्टूबर को सूबे के 7 बड़े शहरों कराची, हैदराबाद, मीरपुर खास, सक्खर, खैरपुर, नवाबशाह और लाड़काना में मोटरसाइकिल की डबल सवारी पर पाबंदी आयद कर दी है। महकमा दाखिला सिंध ने डबल सवारी पर पाबंदी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया, जिसमें कहा गया है कि अमन अमान की सूरत हाल बरकरार रखने के लिए पाबंदी लगाई गई है। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे और बात करेंगे डेंगू के हवाले से। तो लाहौर में डेंगू के खतरनाक हमले जारी हैं। अस्पतालों पर दबाव बढ़ गया है। 13 में से 8 सरकारी अस्पतालों में बेड्स खत्म हो गए हैं। 24 घंटों में मजीद 146 मरीज सामने आने पर लाहौर में मरीजों की तादाद 3847 हो चुकी है। लाहौर में डेंगू के हमले तेज हो गए। 24 घंटों में मजीद 146 अफराद डेंगू के मर्ज का शिकार हो गए। अस्पतालों में मरीजों का मुसलसल दबाव बरकरार। 8 बड़े अस्पताल डेंगू के मरीजों से मुकम्मल तौर पर भर गए हैं। सरकारी इदादो शुमार के मुताबिक लाहौर के म्यू अस्पताल के 127, जनाह अस्पताल के 200, सर्विसेज अस्पताल के 68, गंगाराम अस्पताल के 65, मियां मुंशी अस्पताल के 13 मुख्तलिफ बेड्स पर मरीज जेरे इलाज हैं, जबकि एक्सपो सेंटर फील्ड अस्पताल में 56 बिस्तरों पर मरीज जेरे इलाज हैं। लाहौर में 3847 अफराद डेंगू के मर्ज में मुब्तला हो चुके हैं, जबकि मुख्तलिफ अस्पतालों में 25-25 बेड्स का इजाफा भी कर दिया गया है। कैमरामैन मोहम्मद वकास के साथ अफजाल सईद, न्यूज़ 1 लाहौर। बात करेंगे कोरोना वायरस की, जिसके पाकिस्तान भर में वार जारी है। ताहम कोरोना से अमवात और कोरोना केसेस की रोजाना तादाद में बतदरीज कमी आती जा रही है। NCOC की जानिब से आज जारी किए जाने वाले कोरोना वायरस के फैलाव के आदाद शुमार के मुताबिक कोरोना वायरस 24 घंटों के दौरान मुल्क भर में मजीद 27 अफराद की जिंदगियां निकल गया है, जिसके बाद मुल्क भर में कोरोना वबा से अमवात की मजमूई तादाद 28,228 हो चुकी है। राहिल हसन हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद तफसीलात जानेंगे। राहिल हसन, बताएगा कोरोना के मस्बत केसेस की शरह क्या है? देखिए, गुज़िश्ता 24 घंटे में जो कोरोना के मस्बत केसेस की शरह है वो तो कम हुई है, लेकिन अमवात की तादाद नहीं रोकी जा सकी है। NCOC ने जो लेटेस्ट अदाद शुमार जारी किए हैं उसके मुताबिक गुज़िश्ता 24 घंटे में 27 अमवात हुई हैं कोरोना के बायस, और गुज़िश्ता 24 घंटे में 53,590 टेस्ट किए गए थे, जिसमें से 1,086 केसेस जो है वो मस्बत रिपोर्ट हुए हैं। इसके साथ साथ जो शरह है मस्बत केसेस की वो कम होकर 2.02% पर आ गई है। और अगर बात की जाए तशवीशनाक मरीजों की, तो इस वक्त 2132 ऐसे मरीज हैं जो कोरोना के बायस तशवीशनाक हालत में हैं और इस मर्ज से लड़ते हुए जेरे इलाज हैं अस्पतालों में। और NCOC की जानिब से बार बार ये कहा जा रहा है कि अगर कोरोना से खुद को महफूज रखना है तो वैक्सीनेशन खास तौर पर ज़्यादा से ज़्यादा लगवाई जाए। मैं इस वक्त वैक्सीनेशन सेंटर के बाहर मौजूद हूँ। यहाँ पर भी जो बच्चे हैं 12 से 18 साल की उम्र के, उनकी बड़ी तादाद देखी जा सकती है कि वो आ रहे हैं, क्योंकि स्कूलों में भी अब वैक्सीनेशन को लाजमी करार दे दिया गया है। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया राहिल हसन तफसीली अपडेट करने के लिए। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में डेंगू मच्छर ने खौफ व हिरास फैला दिया है। इस्लामाबाद में कातिल मच्छर ने अब तक 5 अफराद की जिंदगियां छीन ली हैं। DHO ज़ैगम ज़िया ने तस्दीक कर दी है। बताया कि एक दिन में मजीद 125 शहरी मच्छर के काटने पर अस्पताल पहुंचे। जुड़वा शहरों में डेंगू से मुतासरा मरीजों की तादाद 2000 से तजावुज़ कर गई है।
اسلام آباد اور راولپنڈی میں کورونا کے بعد ڈینگی مچھر کی یلغار۔ اسلام آباد میں قاتل مچھر نے اب تک 5 افراد کی زندگیاں چھین لیں۔ ڈی ایچ او زغم ضیاء نے بتایا کہ ایک دن میں مزید 125 شہری مچھر کے کاٹنے پر اسپتال پہنچ گئے۔ ڈینگی سے متاثرہ مریضوں کی تعداد 1500 سے تجاوز کر گئی ہے۔ پیمز میں 67، پولی کلینک میں 70، فیڈرل جنرل ہاسپٹل میں 203، سی ڈی اے ہاسپٹل میں 27 کیسز رپورٹ ہو چکے ہیں۔ پولی کلینک میں ڈینگی کے فوکل پرسن ڈاکٹر عبدالجبار نے بتایا کہ اسلام آباد میں ڈینگی کے مریضوں کی تعداد بڑھ رہی ہے۔ اسلام آباد میں مجموعی طور پہ جو کیسز ہیں اگر دیکھا جائے تو لاسٹ 2 ویک سے فریکوینسی بڑھ رہی ہے۔ پولی کلینک کی جو بات ہے تو ہم نے ابھی لاسٹ 24 آور میں 13 پیشنٹ داخل کیے ہیں، 15 کو ڈسچارج بھی کیا ہے۔ اس وقت پولی کلینک ہاسپٹل میں 40 پیشنٹ زیر علاج ہیں۔ راولپنڈی میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران مزید 94 افراد ڈینگی بخار کا شکار ہوئے۔ ہسپتال میں زیر علاج 4 مریضوں کی حالت تشویشناک ہے۔ سردار حمید، نیوز 1 ادھر خیبر پختونخوا میں ڈینگی 4 زندگیاں نکل گیا۔ آج مزید 179 افراد ڈینگی سے بیمار ہوئے، جن میں سے 134 افراد کا تعلق پشاور سے ہے۔ محکمہ صحت کے مطابق خیبر پختونخوا میں ڈینگی مریضوں کی تعداد 1041 ہو گئی۔ مختلف اسپتالوں میں ڈینگی کے 254 مریض زیر علاج ہیں۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں اور بات کرتے ہیں وزیر اعظم عمران خان کی، جن کا کہنا ہے کہ ڈی جی آئی ایس آئی کی تعیناتی میں تکنیکی خامی تھی جو دور ہو جائے گی۔ حکومت اور فوج میں کسی قسم کی کوئی غلط فہمی نہیں، عسکری قیادت سے مجھ سے زیادہ بہتر کسی کے تعلقات نہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے اجلاس میں موجودہ صورتحال پر پارلیمانی پارٹی کو اعتماد میں لیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ڈی جی آئی ایس آئی کی تعیناتی میں تکنیکی خامی تھی جو ٹھیک ہو جائے گی۔ وزیر اعظم نے اجلاس میں بتایا کہ بطور وزیر اعظم میرے اور آرمی چیف کے تعلقات مثالی ہیں۔ ہماری 3 گھنٹے طویل ملاقات ہوئی، اپنے نقطہ نظر کا تبادلہ کیا۔ حکومت اور فوج میں کسی قسم کی کوئی غلط فہمی نہیں ہے، عسکری قیادت سے مجھ سے زیادہ بہتر تعلقات کسی کے نہیں۔ پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں افغانستان کے معاملے پر بھی گفتگو کی گئی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ حکومت کی اولین کوشش ہے کہ افغانستان میں انسانی بحران پیدا نہ ہو۔ افغانستان میں استحکام ہوگا تو پاکستان میں بھی امن ہوگا۔ اجلاس میں اقلیتی رکن اسمبلی لال چند نے مذہب کی جبری تبدیلی سے متعلق بل مسترد ہونے کا شکوہ کیا، جس پر وزیر اعظم نے کہا کہ مذہب کی جبری تبدیلی کے خلاف بل میں کچھ مسائل ہیں، ہم اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ کریں گے۔ میں خود یہ سارا معاملہ دیکھ رہا ہوں۔ کاشف رفیق، نیوز 1 اسلام آباد۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے کہا ہے کہ فوج اور حکومت ایک پیج پر ہے۔ وزیر اعظم اور آرمی چیف کے بہت اچھے تعلقات ہیں۔ ڈی جی آئی ایس آئی کی تقرری کے معاملات طے پا چکے ہیں۔ میڈیا سے گفتگو میں ان کا یہ کہنا تھا کہ سول ملٹری تعلقات کبھی اتنے اچھے نہیں رہے جتنے آج ہیں۔ پروسیس شروع ہو چکا، ڈی جی آئی ایس آئی کی تقرری جلد ہوگی۔ تقرری کا فیصلہ اعتماد کی فضا میں ہوگا۔ فوج اور حکومت ایک پیج کے اوپر ہے، جو بھی نقطہ نظر ہوتا ہے بات چیت سے ہماری طے ہو جاتا ہے۔ ڈی آئی ایس آئی کے مسئلے کے اوپر بھی صورتحال ایگزیکٹلی یہی رہی۔ کبھی بھی پاکستان کی تاریخ میں سول ملٹری ریلیشن شپ اتنے اچھے نہیں رہے جتنے آج۔ ڈائریکٹر جنرل آئی ایس آئی کے اپوائنٹمنٹ سے متعلق معاملات طے پا چکے ہیں، پروسیس شروع ہے، ان کی جو اپوائنٹمنٹ ہے وہ بڑی جلدی ہوگی۔ وزیر داخلہ شیخ رشید احمد کی بات کریں گے، جن کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم نے پارلیمانی پارٹی کو سیاسی صورتحال سے آگاہ کیا اور اراکین کو افغانستان کی صورتحال پر بریفنگ دی۔ میڈیا سے گفتگو میں شیخ رشید نے بتایا کہ وزیر اعظم نے کہا کہ پاک فوج کے ساتھ ان کے بہت اچھے تعلقات ہیں۔ وزیر داخلہ سے جب پوچھا گیا کہ وزیر اعظم آئی ایس آئی کا سربراہ کس کو بنا رہے ہیں تو اس پر شیخ رشید نے کہا کہ یہ بات آپ وزیر اعظم سے خود پوچھ لیں۔ شیخ رشید نے کہا کہ آئی ایس آئی کے سربراہ کے لیے انٹرویوز نہیں لیے جا رہے۔ افغانستان کے بارے میں پرائم منسٹر صاحب نے بریفنگ دی ہے کہ افغانستان میں حالات کیسے ہیں اور ہم نے کیسے اسے مینج کرنا ہے۔ موجودہ حالات ہیں ان کے بارے میں انہوں نے کہا کہ سب چیز سیٹل ہے، ہمارے بہت اچھے تعلقات ہیں، ہمارے اور آرمی کی بہت اچھی انڈرسٹینڈنگ ہے، ہم پولیٹیکلی سوچتے ہیں اور ان کا ایک اپنا طریقہ کار ہے، لیکن میوچلی ساری چیزیں سیٹل۔ تو کس کو اپوائنٹ کیا انہوں نے پرائم منسٹر نے؟ کوئی سمری آ گئی ہے؟ ابھی میرا مطلب ہے یہ پرائم منسٹر وہ جا رہے ہیں۔ کوئی انٹرویو کی بات نہیں انہوں نے۔ دوسری جانب وزیر مملکت فاروق حبیب نے کہا ہے کہ ڈی جی آئی ایس آئی کی تقرری کسی بھی وقت ہو جائے گی۔ پاک فوج اور وزیر اعظم کے درمیان معاملے پر بات چیت ہو چکی۔ نیوز 1 کے پروگرام پرائم ٹائم وتھ ٹی ایم میں اظہار خیال کرتے ہوئے فاروق حبیب کا یہ کہنا تھا کہ مسلم لیگ نون کی قیادت کے شر سے کوئی محفوظ نہیں۔ شہباز شریف اور مولانا فضل الرحمان کے حالیہ بیان سب کے سامنے ہیں۔ یہ کسی بھی وقت جو ہے اپوائنٹمنٹ جو ہے وہ ہو جائے گی،
کہ یہ ڈیسیجن پرائم منسٹر صاحب نے جو ہے وہ کرنا ہے، یہ ان کی اتھارٹی ہے۔ جب افواج پاکستان اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کے درمیان جب مکمل بات چیت ہو چکی ہے، شہباز شریف کا بھی بیان اٹھائیں اس سے قبل، اور مولانا فضل الرحمان کے ساتھ جب ملاقات ہوئی وہ بیان بھی اٹھائیں ان کے اکٹھے جو حالیہ دنوں میں دیے۔ معاملہ یہ ہے کہ جب یہ بات کرتے ہیں تو اس وقت ان کو اپنے گریبان کے اندر جو ہے وہ جھانکنا چاہیے اور اپنا بھی احتساب کرنا چاہیے۔ وہ تمام چیزوں کا جو اپنا کیا دھرا ہے ان کا، وہ آپ اداروں کے سربراہان کے اوپر ڈالنا شروع کر دیتے ہیں۔ بڑھاتے ہیں وزیر خزانہ شوکت ترین کا کہنا ہے کہ وزیر اعظم کو معیشت نہایت ابتر حالت میں ملی تھی، جس کی سمت درست کرنے کے لیے مشکل فیصلے اور IMF سے رجوع کرنا پڑا۔ واشنگٹن میں US انسٹیٹیوٹ آف پیس کے تحت سیمینار سے خطاب میں شوکت ترین نے کہا کہ ہم نے ملکی معیشت کے ساتھ انصاف نہیں کیا، کورونا نے عالمی معیشت کو متاثر کیا۔ حکومت اقدامات سے پاکستان کی معاشی شرح نمو 4.5% پر پہنچ گئی۔ آئندہ مالی سال کے دوران معاشی نمو کی شرح 5% ہوگی۔ وزیر اعظم عمران خان سے وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال کی ملاقات، صوبے کی سیاسی صورتحال سے آگاہ کیا۔ بلوچستان میں سیاسی بحران مزید سنگین، جام کمال کی وزارت اعلیٰ بچانے کی کوششیں، وزیر اعظم سے ملنے اسلام آباد پہنچ گئے۔ ملاقات میں عمران خان کا کہنا تھا کہ بلوچستان کی ترقی حکومت کی اولین ترجیح میں شامل ہے۔ وزیر اعلیٰ جام کمال نے الیکشن کمیشن کو بھی خط لکھ دیا جس میں کہا گیا ہے کہ وہ تاحال پارٹی کے صدر ہیں، لہٰذا سیکریٹری جنرل کے پاس قائم مقام صدر بنانے کی سفارش کا کوئی اختیار نہیں۔ دوسری جانب بلوچستان عوامی پارٹی نے بھی جام کمال پر ہارس ٹریڈنگ کا الزام لگا دیا۔ پارٹی ترجمان سردار نے پر بیٹے کو من پسند وزارت کی آفر کی گئی ہے۔ اس نے ہر زور لگایا مجھے میرے بیٹے کو، اس کی تو ضرورت نہیں تھی کہ اس کا کوئی بندہ مجھے ڈائریکٹ آفر کر سکے، میرا بڑا بیٹا ہے کوئی پالیٹکس میں، تو اس کو کہا کہ جی مرضی کی منسٹری اور جو آپ مانگتے ہو۔ میں نے کہا مانگتے فقیر ہیں نا۔ سردار عبد الرحمان کھیتران کا مزید کہنا تھا کہ جام کمال کے استعفے کے علاوہ دوسرا کوئی آپشن قبول نہیں۔ وزیر اعلیٰ بلوچستان جام کمال کے خلاف تحریک عدم اعتماد پر رائے شماری کے لیے اسمبلی کا اجلاس 20 یا 21 اکتوبر کو بلائے جانے کا امکان ہے۔ وزیر اعلیٰ جام کمال ناراض اراکین کو منانے میں تاحال ناکام ہیں۔ روز کے مطابق تحریک عدم اعتماد جمع ہو جانے پر 7 دن میں اجلاس بلانا ضروری ہے۔ بلوچستان عوامی پارٹی کے باغی اراکین نے 11 اکتوبر کو تحریک عدم اعتماد جمع کروائی تھی۔ سربراہ JUI مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ پاکستان میں اسلامی آئین مفتی محمود کا مرہون منت ہے، ملک کو سیکولر بنانے کا خواب کبھی پورا نہیں ہوگا۔ عبدالغفور حیدری نے کہا کہ موجودہ حکومت نااہل ترین حکومت ہے۔ خیبر پختونخوا میں کرپشن عروج پر ہے۔ پشاور میں JUI کے زیر اہتمام مفتی محمود کانفرنس ہوئی۔ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے JUI کے سربراہ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ آج پاکستان میں اسلامی آئین مفتی محمود کی مرہون منت ہے۔ عالمی قوتوں کی کوشش ہے پاکستان سے اسلامی آئین کو ختم کیا جائے۔ کسی کو اجازت نہیں کہ پاکستان کی اسلامی شناخت کو ختم کرے۔ پہلی بار اسلام کے خلاف اور قرآن و سنت کے خلاف قانون سازی ہو رہی ہے۔ گھریلو تشدد کے نام پر جو قانون سازی کی گئی ہے، آج میں آپ کی موجودگی میں اور آپ کی تائید کے ساتھ بڑے واضح الفاظ میں کہنا چاہتا ہوں کہ اس قسم کا قانون۔ سیکریٹری جنرل JUI عبدالغفور حیدری کا کہنا تھا کہ موجودہ حکومت نااہل ترین حکومت ہے، ملک میں مہنگائی عروج پر ہے، عوام کا جینا حرام کر رکھا ہے۔ کانفرنس میں محمود خان اچکزئی اور آفتاب شیرپا سمیت دیگر رہنماؤں نے بھی شرکت کی۔ ضلع کچہری لاہور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کے خلاف مریم نواز کی احتساب عدالت میں پیشی کے موقع پر پولیس کے ساتھ لڑائی جھگڑا اور سرکاری گاڑی کو روکنے پر کیس کی سماعت۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر کیپٹن ریٹائرڈ صفدر اور جہاں زیب اعوان کو فرد جرم عائد کرنے کے حوالے سے طلب کر لیا۔ اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ ضلع کچہری لاہور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کے خلاف مریم نواز کی احتساب عدالت میں پیشی کے موقع پر پولیس کے ساتھ لڑائی جھگڑا اور سرکاری گاڑی کو روکنے پر کیس کی سماعت۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر کیپٹن ریٹائرڈ صفدر اور جہاں زیب اعوان کو فرد جرم عائد کرنے کے حوالے سے طلب کر لیا ہے۔
एहतसाब अदालत में हंगामा आ रहा है केस की समाअत सेशन अदालत ने कैप्टन रिटायर्ड सफदर जहां ज़ेब आवान को फर्द जुर्म के लिए आइंदा समाअत पर तलब किया है। अदालत ने समाअत मजीद कार्रवाई के लिए 20 नवंबर तक मुलतवी कर दी है। अदालत में कैप्टन रिटायर्ड सफदर अपने वकील हारून भट्टा के हमरा पेश हुए। जुडिशल मजिस्ट्रेट बिलाल मुनीर वड़ाइस ने केस पर समाअत की। मुलजिमान के खिलाफ थाना इस्लामपुरा में मुकदमा दर्ज है। एहतसाब अदालत में हंगामा राय केस की समाअत के हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं। सेशन अदालत ने कैप्टन रिटायर्ड सफदर जहां ज़ेब आवान को फर्द जुर्म के लिए आइंदा समाअत पर तलब कर लिया है। अदालत ने समाअत मजीद कार्रवाई के लिए 20 नवंबर तक मुलतवी कर दी है। फैसल खान हमारे नुमाइंदे हमारे साथ मौजूद हैं। इस खबर की मजीद अपडेट उनसे हासिल करते हैं। फैसल खान, बताइएगा कैप्टन रिटायर्ड सफदर के खिलाफ केस की समाअत हुई है, मजीद क्या जानते हैं? बिल्कुल, लाहौर की मुकामी अदालत में कैप्टन सफदर अपने साथियों के साथ पेश हुए और जब मरीम नवाज जब पेश हुई थी अस्ताब अदालत में तो उसके दौरान पुलिस से लड़ाई झगड़ा हुई थी और अदालत ने आज आइंदा समाअत को कैप्टन सफदर और उनके साथ शरीक मुलजिम ज़ेब आवान को फर्द जुर्म आयद करने के वजह से आइंदा समाअत में तलब करते हुए केस की समाअत 20 नवंबर तक मुलतवी करती है। जी ठीक है फैसल खान, बहुत शुक्रिया तमाम तफसीलात से आगाह करने के लिए। को आगे बढ़ाते हैं। पाक फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा का आर्मी एयर डिफेंस सेंटर कराची का दौरा। आर्मी चीफ ने जदीद चीनी साख्ता हाई टू मीडियम एयर डिफेंस सिस्टम फौज में शामिल किए जाने की तकरीब में शिरकत की। कहा, पाक चीन दिफाई ताउन खित्ते में इस्तेहकाम का ज़ामिन है। पाक फौज के शोबे ताल्लुकात आमा ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने एयर डिफेंस सेंटर कराची का दौरा किया। सिपा सालार ने चीनी साख्ता डिफेंस सिस्टम हाई टू मीडियम एयर डिफेंस सिस्टम को पाकिस्तान फौज के हवाले किए जाने की तकरीब में शिरकत की और इस जदीद सिस्टम का मुआयना किया। कमांडर आर्मी एयर डिफेंस लेफ्टिनेंट जनरल हमूदुज़्ज़मान ने आर्मी चीफ को स्ट्रेटेजिक हथियारों के निज़ाम पर ब्रीफिंग दी। आर्मी चीफ ने कहा कि हाई टेक सिस्टम की शमूलियत से दरपेश खतरात से निपटने में मदद मिलेगी। पाक फिजाइया और आर्मी एयर डिफेंस के माबैन मिसाली हम आहंगी फिजाई दिफा को नाकाबिल तस्खीर बना देती है। पाकिस्तान चीन स्ट्रेटेजिक शराकत दारी और दिफाई ताउन खित्ते में इस्तेहकाम का ज़ामिन है। इससे पहले एयर डिफेंस सेंटर पहुंचने पर सिपा सालार ने यादगारी शोहदा पर हाजिरी दी और फूलों की चादर चढ़ाई। उकाड़ा में ट्रैक्टर ट्रॉली ने मोटरसाइकिल को रौंद डाला। हादसे में मोटरसाइकिल सवार 2 नौजवान जाँ बहक हो गए। हादसा उकाड़ा कसूर रोड पर अड्डा फरीदकोट के नज़दीक पेश आया। हादसे के नतीजे में मोटरसाइकिल पर सवार 2 नौजवान 25 साला अली हसनैन और 23 साला अली हसन मौके पर ही जाँ बहक हो गए। इतला मिलने पर पुलिस और रेस्क्यू टीमें मौके पर पहुंच गई और लाशों को अस्पताल मुंतकिल किया। रेस्क्यू ज़राए के मुताबिक जाँ बहक होने वाले नौजवान नवाही इलाके आबादी सुभान शाह के रहने वाले थे। कराची में पुलिस मुकाबले के दौरान एक डाकू जख्मी हालत में गिरफ्तार, दूसरा फरार हो गया। पुलिस ने चीनी की मोटरसाइकिलें, असलहा, मसरूका मोबाइल फोन्स बरामद कर लिए। पुलिस मुकाबला कोरंगी के इलाके अवामी कॉलोनी में पेश आया है। पुलिस के मुताबिक 2 डाकू शहरियों से लूटमार कर रहे थे कि पुलिस की गश्ती पार्टी मौके पर पहुंच गई, जिसके बाद फायरिंग का तबादला हुआ। मुकाबले में एक डाकू 27 साला इमरान उर्फ कैंची को जख्मी हालत में गिरफ्तार किया गया, जबकि दूसरा फरार हो गया। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार जख्मी डाकू से असलहा, नकद रकम छीने गए, 3 मोबाइल फोन्स, 2 मसरूका मोटरसाइकिलें बरामद हुई। मुलजिम के खिलाफ मुख्तलिफ दफात के तहत मुकदमा दर्ज करके मजीद तफ्तीश जारी है। और अब खबर शामिल करेंगे जश्न मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से, जिसके करीब आते ही शहर की इमारतों, शाहराहों, घरों और बाजारों को बरकी कुमकुमों से सजाया जाने लगा है। रंग बिरंगी रोशनियों से सजी इमारतें दिलकश मंजर पेश कर रही हैं। सालिक नवाज की रिपोर्ट में जानेंगे। ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजहबी जोश और अकीदत से मनाने के लिए तैयारियां अपने अरूज पर पहुंच चुकी हैं। मुल्क भर की तरह लाहौर में भी जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं। की अहम शाहराहों, माल रोड, केनाल रोड समेत सरकारी इमारतों को रंग बिरंगी रोशनियों से सजा दिया गया। ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर NCOC की जानिब से हदायत जारी की गई हैं कि महाफिल और दीगर तकरीबात में कोरोना SOPs का खास ख्याल रखा जाए। कैमरामैन मोहम्मद इमरान के साथ सालिक नवाज, न्यूज़ 1। नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का जश्न भरपूर अंदाज में मनाने के लिए मुल्तान में सरकारी और गैर सरकारी इमारतों, मसाजिद और गलियों को सजाने का सिलसिला जारी है। बल्कि कुमकुमों से सजी इमारतें शहरियों की तवज्जो का मरकज बनी हुई। मुल्तान से देखेंगे हैदर अब्बास की रिपोर्ट। सबको ईद मुबारक हो।
ماہ ربیع الاول آیا، ماہ ربیع الاول آیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کا دن منانے کے لیے ملتان میں تیاریاں عروج پر پہنچ گئیں۔ شہر بھر میں گھروں، عمارتوں اور مساجد کو رنگ برنگی روشنیوں سے سجایا جانے لگا ہے۔ ضلع انتظامیہ کی جانب سے سرکاری عمارتوں کو بھی برقی کمکموں سے سجا دیا گیا۔ رات کے وقت سجی عمارتیں شہریوں کی توجہ کا مرکز بنی ہوئی ہیں۔ دنیا میں سرکار جو آئے، رحمت لے کر، برکت لے کر، قدرت نے خود شور مچایا، سب کو عید مبارک ہو۔ شہری کہتے ہیں ربیع الاول کا مہینہ برکتوں اور رحمتوں والا ہے، ہمیں اپنے آقا کی سنت پر عمل پیرا ہونا چاہیے۔ بہت بابرکت مہینہ ہے، ربیع الاول کا مہینہ ہے، اور اس کی عقیدت، احترام، ادب وہ یہ ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کریں۔ شہر بھر کو سجانے کے ساتھ ساتھ میلاد اور درود پاک کی محافل بھی سجائی جا رہی ہیں۔ کیمرہ مین زائد ریحان کے ساتھ حیدر عباس، نیوز 1 ملک۔